अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप खैर वाफियत से होंगे। आज हम मुलाहिज़ा करेंगे क़यामत की निशानियों में से दो बड़ी निशानियों याजूज माजूज और दाब्बतुल अर्द के बारे में। नाजरीन, आज हम मुलाहिज़ा करेंगे ऐसी कौम के बारे में कि जब वो बाहर निकलते तो अपने सामने आने वाली हर शे को तबाह व बर्बाद कर देते हैं। आज हम बात करेंगे उस कौम याजूज माजूज के बारे में जिसे सिकंदर ज़ुल्करनैन ने कैद किया था। आज हम मुलाहिज़ा करेंगे कि सिकंदर ज़ुल्करनैन कौन थे और उन्होंने अपने पुरअसरार सफ़र में कौन कौन सी मखलूक़ात को देखा। और मज़ीद आज की वीडियो में हम ये मुलाहिज़ा करेंगे कि याजूज माजूज की दीवार कब टूटेगी। उसके बाद हम मुलाहिज़ा करेंगे क़यामत की दूसरी बड़ी निशानी दाब्बतुल अर्द के बारे में कि दाब्बतुल अर्द क्या चीज़ है, उसका ज़ुहूर कब होगा और क्यों होगा। नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक देखिएगा और अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आइए सबसे पहले हम मुलाहिज़ा करते हैं सिकंदर ज़ुल्करनैन के बारे में। नाज़रीन, ज़ुल्करनैन का नाम सिकंदर है। ये हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम के खालाजाद भाई हैं। हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम उनके वज़ीर और जंगलों में अलम बरदार रहे हैं। सिकंदर ज़ुल्करनैन हज़रत साम बिन नूह की औलाद में से हैं और ये एक बुढ़िया के इकलौते फर्जंद हैं। सिकंदर ज़ुल्करनैन ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दस्ते हक परस्त पर इस्लाम कबूल करके मुद्दतों उनकी सोहबत में रहे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनको कुछ वसीयतें भी फरमाई थी। नाज़रीन, बाज़ लोग ये सोचते हैं कि सिकंदर ज़ुल्करनैन नबी थे, लेकिन सही कौल यही है कि ये नबी नहीं है बल्कि एक बंदा सालेह है जो विलायत के शरफ से सरफराज है। अब यहाँ सवाल पैदा होता है कि उनका नाम तो सिकंदर है, उन्हें ज़ुल्करनैन क्यों कहा जाता है। आइए इसका जवाब मुलाहिज़ा करते हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये ज़ुल्करनैन दो सींगों वाले के लक़ब से इसलिए मशहूर हो गए कि उन्होंने दुनिया के दो सींगों यानी दोनों किनारों का चक्कर लगाया था। जबकि बाज़ लोग कहते हैं कि उनके दो गेसू थे इसलिए ज़ुल्करनैन कहलाते हैं। एक कौल ये भी है कि उनके ताज पर दो सींग बने हुए थे और बाज़ इसके कायल हैं कि खुद उनके सर पर दोनों तरफ उभार था जो सींग जैसा नजर आता था। और बाज़ों ने यह वजह बताई कि चूंकि उनके बाप और माँ नजीबुत तरफ़ैन और शरीफ ज़्यादा थे इसलिए लोग उनको ज़ुल्करनैन कहने लगे। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने सिकंदर ज़ुल्करनैन को तमाम रूए ज़मीन की बादशाही अता फरमाई थी। दुनिया में कुल 4 बादशाह ऐसे हुए हैं जिनको पूरी ज़मीन की पूरी बादशाही मिली। उनमें 2 मुमिनीन थे जिनमें से एक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम है और दूसरे सिकंदर ज़ुल्करनैन हैं। और 2 काफिर थे, एक बुख्तनसर और दूसरा नमरूद। नाज़रीन, अब हम मुलाहिज़ा करेंगे कि सिकंदर ज़ुल्करनैन ने कितने सफ़र किए और इन सफ़रों में उन्होंने किन पुरअसरार लोगों को देखा। कुरान मजीद में हज़रत ज़ुल्करनैन के 3 सफ़रों का हाल बयान हुआ है जो सूरह कहफ में है। नाज़रीन, हम कुरान मजीद से ही इन तीनों सफ़रों का हाल बयान कर रहे हैं जिसकी रिवायात बहुत ही अजीब और इबरत खेज़ है। आइए मुलाहिज़ा करते हैं पहला सफ़र। हज़रत ज़ुल्करनैन ने पुरानी किताबों में पढ़ा था कि साम बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से एक शख्स आबे हयात के चश्मे से पानी पी लेगा तो उसको मौत ना आएगी। इसलिए हज़रत ज़ुल्करनैन ने मगरिब का सफ़र किया। आपके साथ हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम भी थे। वो तो आबे हयात के चश्मे पर पहुँच गए और उसका पानी भी पी लिया, मगर हज़रत ज़ुल्करनैन के मुक़द्दर में नहीं था, वो महरूम रह गए। इस सफ़र में आप जानिब मगरिब रवाना हुए तो जहाँ तक आबादी का नामो निशान है वो सब मंजिलें तय करके आप एक ऐसे मकाम पर पहुँचे कि उन्हें सूरज गुरूब के वक्त ऐसा नज़र आया कि वो एक सियाह चश्मे में डूब रहा है। जैसा कि समंदरी सफ़र करने वालों को आफताब समंदर के काले पानी में डूबता नज़र आता है, वहाँ उनको एक ऐसी कौम मिली जो जानवरों की खाल पहने हुए थे। उसके सिवा कोई दूसरा लिबास उनके बदन पर नहीं था और दरियाई मुर्दा जानवरों के सिवा उनकी ग़िज़ा का कोई दूसरा सामान नहीं था। यह कौम नासिक कहलाती थी। हज़रत ज़ुल्करनैन ने देखा कि उनके लश्कर बेशुमार हैं और ये लोग बहुत ही ताकतवर और जंगजू हैं। तो हज़रत ज़ुल्करनैन ने उन लोगों के गिर्द अपनी फ़ौजों का घेरा डालकर उन लोगों को बेबस कर दिया। चुनाचे कुछ तो मुशर्रफ ब ईमान हो गए, कुछ आपकी फ़ौजों के हाथों मकतूल हो गए।
ناظرین، دوسرا سفر حضرت ذوالقرنین نے مشرق کی طرف فرمایا، یہاں تک کہ جب سورج طلوع ہونے کی جگہ پہنچے تو یہ دیکھا کہ وہاں ایک ایسی قوم ہے جن کے پاس کوئی عمارت اور مکانات نہیں ہیں۔ ان لوگوں کا حال یہ تھا کہ سورج طلوع ہونے کے وقت یہ لوگ زمین کی غاروں میں چھپ جاتے اور سورج ڈھل جانے کے بعد غاروں سے نکل کر اپنی روزی کی تلاش میں لگ جاتے تھے۔ یہ لوگ قوم منسک کہلاتے تھے۔ حضرت ذوالقرنین نے ان لوگوں کے مقابلے میں بھی لشکر آرائی کی، اور جو لوگ ایمان لائے ان کے ساتھ بہترین سلوک کیا، اور جو اپنے کفر پر اڑے رہے ان کو برباد کر دیا۔ ناظرین، تیسرا سفر آپ نے شمال کی جانب فرمایا، یہاں تک کہ سدین، دو پہاڑوں کے درمیان میں پہنچے تو وہاں کی آبادی کی عجیب و غریب زبان تھی۔ ان لوگوں کے ساتھ اشاروں سے بمشکل بات چیت کی جا سکتی تھی۔ ان لوگوں نے حضرت ذوالقرنین سے یاجوج ماجوج کے مظالم کی شکایت کی اور آپ کی مدد کے طالب ہوئے۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں یاجوج ماجوج کون ہے؟ یہ نوح علیہ السلام کے بیٹے یافس کی اولاد میں سے ایک فسادی گروہ ہے، اور ان لوگوں کی تعداد بہت ہی زیادہ ہے۔ یہ لوگ بلا کے جنگجو، خونخوار اور بالکل ہی وحشی اور جنگلی ہیں، جو بالکل جانوروں کی طرح رہتے ہیں۔ موسم بہار میں یہ لوگ اپنے غاروں سے نکل کر تمام کھیتیاں اور سبزیاں کھا جاتے ہیں اور خشک چیزوں کو لاد کر لے جاتے ہیں۔ آدمیوں اور جنگلی جانوروں، یہاں تک کہ سانپ، بچھو، گرگٹ اور ہر چھوٹے بڑے جانور کو کھا جاتے ہیں۔ چلیے ناظرین، ملاحظہ کرتے ہیں کہ انہیں کس طرح قید کیا گیا۔ حضرت ذوالقرنین سے لوگوں نے فریاد کی کہ آپ ہمیں یاجوج ماجوج کے شر اور ان کی تکلیفوں سے بچائیے، اور ان لوگوں نے ان کے عوض کچھ مال دینے کی بھی پیشکش کی۔ تو حضرت ذوالقرنین نے فرمایا کہ مجھے تمہارے مال کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے مجھے سب کچھ دیا ہے، بس تم لوگ جسمانی محنت سے میری مدد کرو۔ چنانچہ آپ نے دونوں پہاڑوں کے درمیان بنیاد کھدوائی۔ جب پانی نکل آیا تو اس پر پگھلائے تانبے کے گارے سے پتھر جمائے گئے اور لوہے کے تختے نیچے اوپر چن کر ان کے درمیان میں لکڑی اور کوئلہ بھروا دیا اور اس میں آگ لگوا دی۔ اس طرح یہ دیوار پہاڑ کی بلندی تک اونچی کر دی گئی اور دونوں پہاڑوں کے درمیان کوئی جگہ نہ چھوڑی گئی۔ پھر پگھلایا ہوا تانبا دیوار میں پلا دیا گیا، جو سب مل کر بہت ہی مضبوط اور نہایت مستحکم دیوار بن گئی۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ سد سکندری کب ٹوٹے گی؟ حدیث پاک میں ہے کہ یاجوج ماجوج روزانہ اس دیوار کو توڑتے ہیں، اور دن بھر جب محنت کرتے کرتے اس کو توڑنے کے قریب ہو جاتے ہیں تو ان میں سے کوئی کہتا ہے کہ اب چلو باقی کل توڑ ڈالیں گے۔ دوسرے دن جب وہ لوگ آتے ہیں تو خدا کے حکم سے وہ دیوار پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے۔ جب اس دیوار کے ٹوٹنے کا وقت آئے گا تو ان میں سے کوئی کہے گا کہ اب چلو انشاءاللہ کل اس دیوار کو توڑ ڈالیں گے۔ ان لوگوں کے انشاءاللہ کہنے کی برکت اور اس کلمے کا ثمرہ یہ ہوگا کہ دوسرے دن دیوار ٹوٹ جائے گی۔ یہ قرب قیامت کا وقت ہوگا۔ دیوار ٹوٹنے کے بعد یاجوج ماجوج نکل پڑیں گے اور زمین میں ہر طرف فتنہ فساد اور قتل و غارت کریں گے۔ چشموں اور تالابوں کا پانی پی جائیں گے اور جانوروں اور درختوں کو کھا جائیں گے۔ زمین پر ہر جگہ میں پھیل جائیں گے، مگر مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ اور بیت المقدس، ان تینوں شہروں میں یہ داخل نہ ہو سکیں گے۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ان لوگوں کی گردنوں میں کیڑے پیدا ہو جائیں گے اور یہ سب ہلاک ہو جائیں گے۔ ناظرین، یہ حقیقت تھی یاجوج ماجوج کی۔ اب ہم ملاحظہ کرتے ہیں کہ دابۃ الارض کیا چیز ہے اور اس کا ظہور کب ہوگا۔ ناظرین، سورہ نمل کی آیت نمبر 82 میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، اور جب ان پر بات پوری ہو جائے گی ہم زمین سے ان کے لیے ایک مخلوق نکالیں گے جو ان سے بات کرے گی۔ اور حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دابۃ الارض قیامت کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ یہ مخلوق اللہ کی طرف سے بھیجی ہوئی ہے تاکہ وہ ان لوگوں کو پہچانے جو اللہ کی نشانیوں کو جھٹلاتے ہیں۔ ناظرین، دابۃ الارض زمین پر چلے گا اور انسانوں سے بات کرے گا۔ اس کا مقصد گمراہ لوگوں کو خبردار کرنا اور ایمان والوں کو پہچاننا ہے۔ اس کے ظہور کے بعد قیامت کا وقت قریب سمجھا جائے گا۔ ناظرین، دابۃ الارض کس طرح زمین پر چلے گی؟ اکثر علماء کہتے ہیں کہ یہ کوئی جانور ہوگا، لیکن بہت بڑا اور عجیب شکل و صورت کا ہوگا۔ ناظرین، امام ابن کثیر فرماتے ہیں دابۃ الارض ایک مخلوق ہے جو اللہ زمین سے پیدا کرے گا تاکہ وہ لوگوں کو ان کے گناہوں اور ایمان کی حقیقت سے آگاہ کرے۔ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، دابۃ الارض اللہ کی طرف سے بھیجی جانے والی ایک مخلوق ہے جو زمین پر نکل کر لوگوں کے دلوں کی حقیقت بیان کرے گی اور ایمان والوں کو پہچانے گی۔
ناظرین، خلاصہ کلام یہ ہے کہ دابۃ الارض کا ظہور اسلام میں ایک خاص نشانی ہے۔ یہ مخلوق نہ صرف لوگوں سے بات کرے گی بلکہ ان کے ایمان یا کفر کی بھی پہچان کرے گی۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ اللہ حافظ۔